अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद असलम नासर है। मुझे जर्मनी से तालिब इस्लाम कॉलेज के जो ओल्ड स्टूडेंट्स की एसोसिएशन है, उनके जो आजकल सदर हैं गफूर डोगर साहब, उन्होंने दरख्वास्त की है कि अपना एक छोटा सा वीडियो रिकॉर्ड करके भेजूं। तो अर्ज़ ये है कि मेरी पैदाइश रवा में मई 53 में हुई थी। मई का महीना था, सख्त गर्मियाँ थीं। तो और मैं अपने वालिदैन का पहला बच्चा हूँ। तो मेरे वालिद साहब तो जब मैं 2 साल का था अंदाज़न, तो या उससे पहले ही उनकी सिंध में ट्रांसफ़र हो गई थी। वो वाक़फ़ ज़िंदगी थे मोहम्मद इसाक अनवर। उनके बड़े भाई मोहम्मद इस्माइल मनीर साहब हैं, जिनके बेटे एक मोहम्मद इलियास मनीर वाक़फ़ ज़िंदगी भी हैं। तो मेरे वालिद साहब भी वाक़फ़ ज़िंदगी थे। तो वो जामिया जाने के बजाय दफातर में उस वक़्त ज़रूरत थी, तो वहाँ हज़रत खलीफतुल मसीह सानी रज़ी अल्लाह तआला ने लगा दिया था। तो फिर वो अकाउंटिंग का काम उनके सपुर्द था। तो वो जब सिंध चले गए तो फिर मेरे दूसरे जो भाई हैं वो सारे सिंध में ही पैदा हुए हैं। सारे तो नहीं, बहरहाल मेरे बाद जो अशरफ है वो रवा में पैदा हुआ था। उसकी वलादत के बाद मेरी वालदा और हम दोनों सिंध गए थे। वालिद साहब पहले चले गए थे। तो वहाँ तक अंदाज़न हम 7 साल रहे हैं। और फिर 1961 में मेरे वालिद साहब का हादसा हुआ। उस वक़्त उनकी उम्र 32 साल थी। वो घोड़े से गिरे थे। तो सिंध में जो जमात की ज़मीनें हैं वहाँ काम करते थे। नूर नगर फार्म मोहम्मदाबाद स्टेट में था। तो उनकी चोटें काफ़ी, मतलब सिर पे चोटें लगी थी, जिसकी वजह से जो हराम मगज़ है वो डैमेज हुआ था, जिसकी वजह से वो अपना बॉडी का बैलेंस नहीं कर सकते थे। तो उनको चलने फिरने में दुश्वारी हो गई थी। तो वापस हम पाकिस्तान आए, रवा आए, तो हमें क्वार्टर्स तहरीक जदीद में नंबर 76 अलाट हुआ और हम वहाँ शिफ्ट हो गए। तो दरमियान में कुछ अर्सा लाहौर भी रहे। वालिद साहब का इलाज होता रहा, फिर रवा में इलाज होता रहा। तो लाइफ बहुत मुश्किल हो गई थी। मैं अभी मैक्सिमम 10 साल का हूँगा। तो मगर ये है कि वो उस वक़्त रवा में अक्सरियत की माली हालत काफ़ी, मतलब तंग दस्ती वाली थी। तो बहरहाल तो छोटे छोटे जॉब मिल जाते थे। किसी का आटा पिसवा दिया, किसी के लिए पानी ला दिया। रात को मैं स्टेशन पे चला जाता था, कुलियों का काम करता था। तो अगर कोई ट्रेन आई है तो किसी का सामान मिल गया उठाने के लिए तो चंद पैसे मिल जाते थे। तो उस तरह घर का गुजारा चलता रहा। मगर बाज़ दफ़ा घर में भूखा भी रहना पड़ा, कुछ नहीं था खाने के लिए। तो ये सूरत हाल थी। तो हम लिफाफे बना के भी बेचते रहे हैं, लोगों की चारपाइयाँ बुनते थे। छोटे छोटे जो काम हैं मुख्तलिफ वो करते थे। मगर पढ़ाई, मेरी वालदा की ख्वाहिश थी कि मैं पढ़ूं। मेरे वालिद साहब की ख्वाहिश थी कि मैं अगर मैट्रिक के बाद कोई टेक्निकल काम कर लूं, सीख लूं, तो छोटे भाइयों को भी लुक आफ्टर कर सकूंगा आसानी से, क्योंकि वो ख़ुद वाक़फ़ ज़िंदगी थे। तो उनका एम यही था कि मैट्रिक करने के बाद मैं किसी टेक्निकल स्कूल में चला जाऊंगा। मगर अल्लाह ताला को कुछ और मंजूर था। वो बीमार हो गए और मैं उस वक़्त चौथी में था, तीसरी या चौथी में, मतलब जब रवा आए हैं तो चौथी में दाखिला हुआ है। प्राइमरी स्कूल जो कच्चा बाज़ार में था वहाँ पे मेरा दाखिला हुआ। तो वहाँ फिर चौथी और 5वीं क्लास वहाँ अदा की और फिर हाई स्कूल चले गए, तालीम इस्लाम हाई स्कूल में। तो वहाँ अगली 5 क्लासें पढ़ी और मैट्रिक किया। तो
میں ساتھ ساتھ اپنے کلاس فیلو یا مجھ سے جونیئر ان کو میتھ وغیرہ پڑھاتا تھا. تو آہستہ آہستہ پھر مجھے ٹیوشنیں ملنی بھی شروع ہو گئیں، اور اس وقت ریٹ 10 روپے پر منتھ تھا. تو میٹرک کے جو بچے تھے ان کے لیے میتھ پڑھانے کا. تو اور ہفتے میں 4 یا 5 دن پڑھاتا تھا میں. تو بہرحال وہ بھی اگر 1-2 مل جاتی تھی تو اس طرح 10 روپے آ جاتے تھے مہینے کے بعد. تو وہ بھی میں نے کچھ عرصہ کیے. بہرحال میٹرک میں میری فرسٹ ڈویژن آ گئی تھی، اور میں پڑھائی میں پڑھانے کی وجہ سے میں اپنی پڑھائی میں بھی بہت اچھا ہو گیا تھا. تو جب آپ کسی دوسرے کو پڑھاتے ہیں تو آپ کا اپنا فائدہ بھی ہو جاتا ہے، یہ بھی یاد رکھیں. تو پھر ہائی اسکول گئے، کیا کہتے ہیں، ہائی اسکول کے بعد کالج گئے. مگر کالج سے پہلے والدین کی، چونکہ والد صاحب تو بیمار تھے، والدہ کی خواہش تھی کہ کوئی جاب مل جائے، ریگولر جاب. تو دفاتر میں کوشش کی کہ کوئی چپڑاسی کا کام یا کوئی مددگار کارکن کا جاب ہی مل جائے. مگر ان دنوں میں جماعت کی مالی حالت بھی کافی کمزور تھی. تو یہ 70 کی بات ہے. تو وہ پھر مشکل ہوئی. تو پھر میں نے سفر شروع کیا ادھر راولپنڈی واکنڈ تک، کہ راستے میں مختلف جگہ پھرتا رہا اور کوشش کرتا رہا جاب کے لیے کہ کہیں اچھا جاب مل جائے. تو مگر کوئی 2-3 ہفتے تک پھرتا رہا مختلف جگہ پہ، یا کوئی داخلہ ہو جائے کسی ٹیکنیکل جگہ پہ، ساتھ پیسے آنے شروع ہو جائیں. مگر وہ ناکام واپس ہو گیا. جب میرے پاس 3 روپے رہ گئے تھے تو میں نے کہا اب تو 3 روپے میں روا بھی نہیں پہنچ سکتا، تو اب واپس چلنا چاہیے. تو اس وقت راولپنڈی سے روا کا کرایہ 3 روپے 3 آنے تھا. تو میرے پاس صرف 3 روپے تھے. تو پھر میں نے سرگودا سے آگے جو بس لی تھی، وہ میں نے اسے کہا تھا کہ مجھے وہاں اتار دینا جہاں میرا کرایہ پورا ہو جائے گا. تو اس نے خیر مجھے لالیاں کی بجائے روا ہی اتار دیا تھا. تو بہرحال پھر وہ واپس آیا. تو ڈاکٹر ظہیر صاحب ہیں، آج کل امریکہ ہوتے ہیں، کچھ بیمار ہیں. ان کے والد صاحب کے ساتھ میرے والد صاحب نے کام کیا ہے وکالت زراعت میں، تحریکی دید میں. تو وہ میاں عبد الرحیم احمد صاحب مجھے ایک دن ملے تو کہتے آپ یہاں سڑکوں پہ آوارہ پھرتے رہتے ہیں، تو کیا کرتے ہیں؟ میں نے کہا جاب کی تلاش میں ہوں، کوئی کام مل نہیں رہا تو سڑکوں پہ پھرنا ہے. وہ مجھے گھر لے گئے اور وہاں بٹھایا اور کھانا کھلایا. تو ایک خط لکھ کے دیا اور کچھ رقم دی لفافے میں باندھ. تو کہتے آپ کالج جائیں فوری طور پہ. تو بعد میں پتہ لگا کہ خط میں لکھا تھا کہ یہ واقف زندگی کا بیٹا ہے، اس کا فوراً داخلہ کیا جائے اور جماعت جو ہے وہ خرچہ دے گی. تو ساتھ جو انیشل تھا خرچہ وہ انہوں نے دے دیا. تو اس طرح میرا کالج میں داخلہ ہو گیا. تقریباً 2 مہینے لیٹ ہوا تھا. تو اور چودھری کہہ رہا ہوں، صوفی بشارت الرحمان صاحب پرنسپل تھے، وہ کہنے بھی لگے کہ بہت مشکل ہے، اگلے سال شروع کر لینا. میں نے کہا آپ داخلہ دے دیں، میں کوشش کروں گا کور اپ کرنے کی، اور جو 2 مہینے مس کیا ہے سیکھ لوں گا کچھ. بہرحال میں چلنا شروع کر دیا، محنت کی، ساتھ شام کو مختلف جاب بھی کرتا تھا. تو اس طرح میری ایف ایس سی ہو گئی. ایف ایس سی کے بعد اس وقت نیشنل سروس تھی، ایوب خان نے انٹروڈیوس کی تھی 60s میں. تو اس کے تحت مجھے وہ سیالکوٹ آرمی والے لے گئے بھرتی کر کے، اور 70 کی جنگ شروع ہو گئی. اور جنگ کے بعد ملکی حالات کوئی اچھے نہیں تھے، تنخواہیں دینے کا مسئلہ تھا ملٹری کو. تو ہمیں فارغ کر دیا گیا. تو ہم واپس آ گئے. تو مگر آرمی میں مجھے 95 روپے پر منتھ تنخواہ ملتی تھی. تو میں اس کو تقریباً ساری کی ساری بچا لیتا تھا، کچھ گھر بھیجتا تھا، باقی اپنے پاس رکھتا تھا. تو وہ جب میں واپس آیا تو میرے پاس اتنی رقم تھی کہ میں کالج میں داخلہ لے سکوں. تو اور کچھ میرے پاس وقت بھی تھا جس میں میں ٹیوشنیں پڑھاتا رہا.
تو اس طرح میں نے بی ایس سی میں داخلہ لے لیا۔ تو بی ایس سی میں پھر میں نے پڑھائی پہ خوب توجہ دی، اور ساتھ جو کام تھے ٹیوشن کے وہ بھی اچھے مل جاتے تھے اپنے سے جونیئر کلاسز کو۔ تو اس طریقے سے میں نے بی ایس سی کر لی۔ بی ایس سی میں ہائی فرسٹ ڈویژن آئی تھی، اور میتھ میں میں پنجاب یونیورسٹی میں فرسٹ تھا۔ تو پنجاب یونیورسٹی نے مجھے اسکالرشپ آفر کیا۔ تو میں حضرت خلیفۃ المسیح ثالث کے پاس گیا تو کہنے لگے کہ کیا پروگرام ہے۔ السلام علیکم۔